अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम मेहरना सामाने का और मैं बुशरा बीबी ख्वाब फरीन नानिका की बड़ी बेटी हूँ। मैंने कभी कोई वीडियो नहीं बनाई, मेरी पहली वीडियो आज तक। ना कभी कोई इंटरव्यू, ना कोई किसी जर्नलिस्ट से बात की, ना कभी कोई बयान दिया। लेकिन ये वीडियो बनाने का सिर्फ मेरा ये मकसद था कि मामा के बारे में इतनी गंदी गंदी बातें सुनने को मिल रही हैं, उन पर इतने गलत गंदे गंदे इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं जो कि मेरे लिए बर्दाश्त करना बहुत मुश्किल था। तो मैंने ये वीडियो बनाई ताकि मैं आप लोगों को असलियत बता सकूँ। मेरे आगे कुरान पढ़े, जो भी बात करूँगी सच करूँगी, और अगर सच नहीं करूँगी तो फिर मैं अल्लाह ताला ही मेरा हिसाब किताब करेगा। दूसरी बात है कि मैं और मेरे बहन भाई हमेशा खामोश इसलिए रहे क्योंकि जब वालिदैन की डिवोर्स होती है तो बच्चे बहुत ज़्यादा इफेक्ट होते हैं। ज़ाहिरी बात है, हम बच्चे भी बहुत तकलीफ़ में थे और साइड पिक करना हमारे लिए मुश्किल था क्योंकि हम माँ बाप दोनों से बहुत अटैच थे हैं बल्कि। और मैं मैरिड थी, मेरी जो इन लॉज की फैमिली है उनकी वापसी नून लीग से, तो ऐसे टाइम में खामोश रहना बेहतर था हमारे लिए। कोई भी इल्ज़ाम लगे आज तक या कोई भी बात हो, किसी चीज़ पे भी हमने कोई अपना रद्द अमल नहीं दिया, ना कभी कोई बयान दिया। लेकिन ऐसे जब मामा की बात आई तो माए से चुप नहीं बैठा गया, इसलिए हमें मुनासिब लगा कि हम ये वीडियो बना के आप लोगों को इसलिए बताएं। पहली बात तो भी रिसेंटली किसी ने उन पर इल्ज़ाम लगाया जी वो अमलियात करती थी और मेरे बाबा अमलियात के असर में थे, इसलिए पहले कभी उनके बारे में कोई बात नहीं की। ये सरासर झूठ है, झूठा इल्ज़ाम है। मामा को दीन के बारे में जानना, दीन के बारे में पढ़ना, दीन के बारे में नॉलेज हासिल करने का बहुत शौक़ था, पैशन था उनका। उनको कोई बुक मिलती थी औलिया किराम की ज़िंदगी के बारे में, कुरान की तफसीर से लेके जो भी दीन के बारे में था वो पढ़ती थी और उस नॉलेज को फिर वो आगे लोगों तक पहुंचाती थी। किस तरह पहुंचाती थी? उनसे कोई सवाल करता था, कोई हेल्प मांगता था तो वो दीन की रोशनी में उसकी रहनुमाई करती थी। इतना सिर्फ उनका कसूर है। दूसरी बात, मामा एक बहुत सादी ज़िंदगी उन्होंने हमेशा गुजारी है। उनकी ज़िंदगी उनका क्या था रूटीन से उठती थी, क्योंकि हम जॉइंट फैमिली में रहते थे, हमारे पास 2 रूम्स होते थे। मैं सबसे बड़ी बहन हूँ, हम 5 बहन भाई। तो उनकी रूटीन थी सफाई करा के जानवर बिछा लेनी, वहीं पर खाना, हम बच्चों का दस्तरखान भी वहीं पर होता था, हम खाना उठना बैठना, इवन होमवर्क का हम उनके पास वेट नहीं करते थे, हर वक्त हम मामा के पास होते थे। और उनकी कोई सोशल लाइफ नहीं थी, उन्होंने सारा टाइम सिर्फ अपने बच्चों के लिए और सिर्फ ये दीन की एजुकेशन यानी दीन के बारे में जानना पढ़ना इसमें लगा दिया, पूरी ज़िंदगी सिर्फ इस काम पे लगाई। तो ऐसी औरत जितनी पर्दादार उतनी नेक, उसके बारे में इस तरह की बातें सुनना बहुत हमारे लिए बहुत तकलीफ़ थे और मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी कि इस तरह वीडियो बना के हमें उनको कैरेक्टर को डिफेंड करना पड़ेगा। लेकिन खैर, दूसरा उनकी बात की गई जी कि इद्दत में उन्होंने कहा कि मेरे बहन भाई क्योंकि छोटे थे, मामा घर में ही इद्दत, जो शरई इद्दत होती है वो टाइम पूरा करके गई थी। मामा का रूम अलग हो गया था बाबा से, क्योंकि बहन भाई छोटे थे, शायद उनको अंदाज़ा नहीं था, मैं अंडरस्टैंड करती थी इस चीज़ को। तो वो टाइम जो इद्दत का होता है वो उस घर में ही रह के उन्होंने शरई इद्दत पूरी की। उसके बाद वो नानी के घर चली गई और नानी के घर काफ़ी अरसा रहने के बाद उनकी खान साहब से निकाह हुआ। और ये बात कि वो निकाब के बगैर मिलती थी और खान साहब ने उनको देखा हुआ था पहले, ये भी बिल्कुल झूठ है, इसमें भी कोई सच्चाई नहीं है। जिन्होंने की है, क्या वो किसी मुलाकात के साथ थे जिनको पता हो कि मामा बेपर्दा होकर मिलती थी या मामा ने कभी निकाब के बगैर उनको मिली थी? ये बिल्कुल गलत बात है। खान साहब ने वाकई उनको पहली दफ़ा निकाह के बाद ही उनका चेहरा देखा था, क्योंकि मामा ग्लव्स और निकाब के बगैर कभी खान साहब को मिली ही नहीं थी। वो पर्दादार खातून है, हमेशा हर नामहरम से पर्दे में ही मिली है। पहली बात, उनका घर से कहीं आना जाना होता ही नहीं था, ना वो घर से निकलती थी, ना उनका कोई मिलना मिलाना था, ना कोई उनका सोशल सर्कल था, वो घर में ही रहती थी। तीसरी बात ये, जो अभी रिसेंटली उन पर केसेस किए गए ज़िना का और इस तरह की गंदी बातें उनके कैरेक्टर पर छाली नहीं, तो हम बेटियाँ होते हैं, हमारे लिए बहुत तकलीफ़ थे उनके बारे में ये बातें सुनना। तो कुरान से ऊपर, अल्लाह ताला की अदालत से ऊपर तो कोई नहीं है ना इस दुनिया में ना। वैसे इंसाफ हमें मिल भी नहीं सकता और ना इंसाफ की उम्मीद है किसी से। हमारी अदालतों में कितना कोई इंसाफ हो रहा है सबको ही पता है। लेकिन सिर्फ एक बात तो आप लोगों तक पहुंचाना कि किसी के किरदार को शिकना बहुत आसान होता है, सबूत के साथ करें। सबूत क्या है आपके पास इन चीज़ों के? ज़िना करती थी वो, अमलियात करती थी, किसी, अल्लाह ताला ने कहा कि किसी नेक औरत के ऊपर तोहमत लगाना बहुत बड़ा गुनाह है, और जो लगा रहे ना, मुझे यकीन है कि वो अल्लाह ताला उनका खुद ही उनको इस चीज़ का वो देगा,
مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ شہنشاہ ہے اور ہم نے اپنا ہر کیس جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی عدالت میں چھوڑا ہوا، کیونکہ اس دنیا میں تو کسی سے انصاف کی کوئی امید نہیں، نہ کسی رشتہ دار سے اور نہ ہی ہماری عدالتوں سے. لیکن صرف بتانے کا مقصد یہ تھا کہ قرآن پہ ہاتھ رکھ کے اس چیز کی گواہی دیتے ہیں کہ ہماری ماں واقعی بہت نیک عورت ہے، اور ان پہ لگائے ہوئے تمام الزام، ساری گندی باتیں بالکل بے بنیاد اور جھوٹی ہیں. اور کیونکہ ہم بچے ہیں، ہمارے سے زیادہ ان کو کوئی نہیں جانتا. پھر لطیف ڈرائیور ہوگا یا کوئی بھی نوکر ہوگا، اس کی گواہی سے زیادہ آگے ہماری بات ہے، کیونکہ ہم نے ان کے ساتھ زیادہ ٹائم گزارا. جی، میں بشریٰ بی بی کی بیٹی ہوں، اور یہ ویڈیو ریکارڈ کرنے کی یہ وجہ ہے کہ پچھلے کچھ دنوں میں میں نے میڈیا میں اپنی والدہ کے بارے میں بہت گند سنا ہے. اتنا گند سنا ہے کہ یقین مانے رات کی جو نیندیں ہیں نا وہ اڑ گئی ہیں. کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ اتنی نیک اور اتنی پردہ دار خاتون کے بارے میں یہ باتیں سننے کو ملیں گی. پتہ نہیں بابا پہ کوئی پریشر ہے یا کیا وجہ ہے جو انہوں نے یہ سب کچھ کیا. میں اس سب کے بارے میں نہیں بات کرنا چاہتی. جو میں مختصر سی بات کرنا چاہتی ہوں، قرآن کو اپنے آگے اس لیے رکھ رہی ہوں تاکہ اللہ سے بڑی عدالت کوئی عدالت نہیں ہے. تو یہ قرآن ہے میرے آگے، جو کہوں گی سچ کہوں گی، اور نہیں کہوں گی تو قرآن جب مجھے پڑھے گا تو پھر کسی کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. پہلی بات تو میں یہ کلیئر کرنا چاہتی ہوں کہ نہ میری والدہ کوئی پیر ہیں، نہ انہوں نے خود کبھی کسی کو کہا ہے کہ میں پیر ہوں یا میرے پاس آؤ، نہ کبھی ہم نے کہا ہے کہ ہماری والدہ پیر ہے. وہ پیر نہیں ہے. لوگ ان کو کہتے ہیں تو وہ لوگوں کے مسئلے ہیں جی، لوگ کیوں کہتے ہیں یہ ہمیں نہیں پتا، لیکن وہ پیر نہیں ہے. اس کے علاوہ میں یہ بات قرآن پہ ہاتھ رکھ کے کہہ رہی ہوں کہ میری ماں جادو ان کے آس پاس جو اللہ کا نام لے اور اللہ کے رسول کا نام لے، اس کے ساتھ جادو کا نام جوڑنا ایک نہایت ہی زیادتی کی بات ہے. تیسری بات میں یہ کلیئر کرنا چاہتی ہوں، قرآن پہ ہاتھ رکھ کے میں یہ بات کر رہی ہوں کہ واقعی ہی خان صاحب نے نکاح سے پہلے میری والدہ کا چہرہ نہیں دیکھا تھا. خان صاحب جب بھی ہمارے گھر آتے تھے میری ماں اوپر سے لے کے نیچے تک پردے میں ہوتی تھی. بلکہ مجھے یاد ہے جب خان صاحب آنا شروع ہوئے تھے تو ماما گلوز پہنتی تھی. تو مجھے یاد ہے ہم بچے پسند نہیں کرتے تھے، ہم کہتے تھے گلوز بہت فنی لگ رہے ہیں، مت پہنا کریں، اتنا بھی اسٹرکٹ نہیں اللہ نے کہا. تو وہ ہماری بات نہیں مانتی تھی، پھر بھی گلوز میں بیٹھتی، تو ہمیں بڑا فنی لگ رہا ہوتا. تو وہ واقعی ہی خان صاحب نے کبھی ان کو پردے کے بغیر نہیں دیکھا. اور یہ بات میں قرآن پہ اس لیے ہاتھ، یہ دیکھ لیں آپ سب، قرآن ہے تاکہ کل کو یہ کوئی نہ کہے کہ آگے قرآن نہیں تھا، کوئی کتاب رکھی. تو واقعی ہی خان صاحب نے ان کو کبھی پردے کے بغیر نہیں دیکھا. دوسری بات، ابھی میں ریسنٹلی ایک ویڈیو دیکھ رہی تھی جس میں میرے چچاؤں نے کہا ہے کہ میرے والد صاحب جو تھے ان کے اسپیل میں تھے. شکر ہے یہ تو مان کے ہیں کہ جوائنٹ فیملی تھی اور جوائنٹ فیملی میں خان صاحب ان کی پریزنس میں آیا کرتے تھے. دیکھیں یہ ان کے ہیں اسمال مائنڈس اور ڈرٹی مائنڈس. ضروری نہیں ہے کہ اگر ایک عورت کے پاس بندہ بیٹھا ہو تو کچھ غلط ہی ہو رہا ہوتا ہے. اللہ کی بات، صرف اللہ کی باتیں ہوتی تھی، یہ مجھے اچھی طرح یاد ہے. کیونکہ اکثر خان صاحب کو لیکچرز جب پڑھتے تھے تو ماما کہتی تھی تم بھی، بچے ہم لوگ گزرتے تھے بچوں کو بٹھاتی تھیں تو ہم کہتے تھے کہ ہم تو روٹین میں یہ باتیں سن رہے ہیں، تو ہمیں مطلب ہم مذاق سے کہتے تھے کہ ہمیں بخش دیں، ہم یہ باتیں بہت سن چکے ہیں، تو اب ایک اور گھٹا نہیں ہم نے یہ لیکچر سننا ہے. اس کے علاوہ ایک بات میں نے، وہ اون چودھری جو ہیں وہ یہ کہہ رہے تھے، انہوں نے بڑے الزام لگائے میری والدہ پہ. تو ان کے بارے میں یہ کہنا چاہوں گی کہ اگر چلے آپ نے خان صاحب کے ساتھ تو وفاداری نہیں کی، حالانکہ تعلق آپ کا سیدھا ان سے ہی تھا، میری والدہ سے تو آپ کا کوئی تعلق نہیں تھا، تو آپ اس چیز کا لحاظ کر لیتے کہ آپ کی جو بچوں کی ماں ہے ان کو راہ حق میری ماں نے دکھائی تھی. ہم سنتے تھے جب وہ آتی تھیں والدہ کے پاس، اور وہ راہ حق پہ میری والدہ کی وجہ سے آئی تھی. اس چیز میں کوئی جھوٹ نہیں. تو بس یہ مختصر سی بات میں کرنا چاہتی ہوں. باقی آگے قرآن ہے میرے، اللہ کی عدالت سے بڑی عدالت کوئی نہیں ہے. یقین کرنا ہے کسی نے کرے، نہیں کرنا تو وہ بھی فرق نہیں پڑتا. لیکن جو غلط اور جھوٹ زنا کا الزام ان پہ لگایا جا رہا ہے، اور یہ لگایا جا رہا ہے کہ ان کے ناجائز افیئرس تھے میری والدہ کے ساتھ، تو یہ بالکل جھوٹ ہے. اور میں ابھی بھی یہ ویڈیو ریکارڈ جو ہے میں اپنی فیملی کے خلاف جا کے کر رہی ہوں. مجھے نہیں پتا اس ویڈیو کے بعد میرے ساتھ کیا ہوتا ہے.
لیکن میری ماں نے بڑا سنسیئرلی ہمیں بڑا کیا ہے اور ہمیشہ ان کے منہ سے اللہ رسول کی بات سنی ہے. تو جو ایک خاتون ہے ہی اللہ کے راستے پہ، مجھے سمجھ نہیں آتی کہ لوگ ان کے دین کو ہی پکڑ کے مذاق بنایا ہوا ہے. انہوں نے کبھی نہیں کہا کہ وہ پیر ہے، نہ وہ کہ وہ بہت نیک ہے اور وہ بہت پیرنی ہے. یہ جو پنکی پیرنی، جادوگرنی، یہ جو ساری چیزیں یہ میرے چچا نے مان بھی لیا، اب تو ایکسیپٹ کر لیا. جب خان صاحب کا عروج کا وقت تھا اس وقت تو نہیں انہوں نے یہ باتیں کی آ کے. تو وہ چڑھتے سورج کو لوگ سلام ہی کرتے ہیں، تو اب یہ لوگ باتیں کر رہے ہیں تو ان کو یہ پہلے بات کرنی چاہیے تھی. تو بس یہ مختصر سی بات ہے. باقی اللہ تعالیٰ سب کا انصاف کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہی کریں گے انشاءاللہ. تھینک یو جی.